صلى رسول خدا کی ادا جو کر جاتا صلى رسول خدا ادا جو کر جاتا صلا رسول خدا کی ادا جو کر سند نتیجے میں خلد بری کی میں پاتا سند نتیجے میں خلد بری کی میں صلا رسول خدا کی ادا جو کر جاتا یہ فیض ذات محمد کہی تو ہے لوگو یہ فیض ذات محمد کہی تو ہے دولت ایمان کا جام میں پاتا کہاں سے دولت ایمان کا جام میں لاتا صلا رسول خدا کی ادا جو کر جاتا میرے حضور ہی خیر البشر ہے خیر البشر ہے لوگوں ہمیں حیات جہاں کا سلیقہ کب آتا ہمیں حیات جہاں کا سلیقہ کب آتا صلا رسول خدا کی ادا جو کر جہاں میں صرف جا
جہالت نفاق اور کیا تھا جہاں میں صرف جہالت نفاق اور کیا تھا سوا حضور محبت کو کون پھیلاتا سوا حضور محبت کو کون پھیلاتا میرے حضور سخا میں سب سے اول ہے میرے حضور سخاوت میں سب سے ہے یتیم و غربا مساکین کو کون بہلاتا یتیم و غربا مساکین کو کون سنا رسول خدا کی ادا جو کر جاتا اور آخری شعر بالخصوص پیش کر رہا ہوں اٹھائے فخر سے کعبہ نہ سر کو کیوں اپنے اٹھائے فخر سے کعبہ نہ سر کو کیوں اپنے سوا حضور کے کعبے سے کون بت ڈھاتا سوا حضور کے کعبے سے کون بت ڈھاتا اور مکتب پیش کر رہا ہوں میرے حضور ہی مرد مجاہد دی ہے میرے حضور ہی مرد مجاہد دی ہے وقار پر چم توحید کون لہراتا وقار پر چم تو لہراتا سنا رسول خدا کی
ادا جو کر جاتا سند نتیجے میں خلد بری کہ میں